बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर ऑफिस से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे और आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात को और हाजात को अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। आपकी तमाम परेशानियों से आपको निजात दिलाए। आपके तमाम मसाइल जिनमें आप घिरे हुए हैं वो किसी ज़िंदगी के किसी भी हवाले से ताल्लुक़ रखते हैं, अल्लाह ताला आपको उनसे निजात दिलाए, आमीन। और बे औलादों को अल्लाह ताला नेक और सालिहा औलाद से नवाजे, आमीन। और ख़ास तौर पर दुआ है तालिब इल्मों के लिए, मेरे स्टूडेंट्स बहन भाइयों के लिए कि अल्लाह ताला उनको आला नंबरों से कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता फरमाए, आमीन। और जो लोग शादी की वजह से परेशान हैं, बहुत सारे लोग इस वजह से परेशान हैं, तो अल्लाह ताला उनके नसीब खोल दे, उनकी रास्ते की रुकावटें बंदिशें सब दूर कर दे और अच्छी जगहों पर उनके नसीब जो है वो लिखे। और माँ बाप को अपनी औलाद के हवाले से अगर कोई परेशानी है तो अल्लाह ताला उसे दूर फरमाए और औलाद को फरमा बरदार बनाए अपने माँ बाप का, आमीन। और व्यूअर्स, बहुत सारे लोग जो है रिज़्क़ की वजह से और कर्ज की वजह से परेशान हैं, तो अल्लाह ताला कर्ज की अदायगी के लिए गैब से इंतज़ाम फरमा दे। और जो रिज़्क़ की तंगी से परेशान है तो अल्लाह ताला खुला रिज़्क़ जो है वो अता करे ताकि रिज़्क़ की तंगी जो है उससे कोई भी परेशान ना हो, आमीन। व्यूअर्स, बहुत सारे लोगों के लिए दुआएं रह भी जाती हैं क्योंकि बाज़ लोग मग़फ़रत के लिए दुआ करने के लिए कहते हैं, तो अल्लाह ताला उनकी मग़फ़रत फरमाए। और एक मेरी सब्सक्राइबर है, उन्होंने अपनी वालदा खैरुन्निसा के लिए मग़फ़रत की दुआ करने के लिए कहा है, तो अल्लाह ताला उनकी वालदा खैरुन्निसा की मग़फ़रत फरमाए, आमीन। और उनको सुकून अता फरमाए, ठीक है, आमीन। व्यूअर्स, आप लोग दुआ में ज़रूर शामिल हुआ करें ताकि आप लोगों की किसी की भी आमीन से अल्लाह ताला किसी की भी दुआ कबूल कर ले। तो मुझे भी अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें। शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल हर मुश्किल के हल में। व्यूअर्स, आज मैं जो आप लोगों के लिए वजीफ़ा लेकर आई हूँ, ये मेरा ख़ुद का भी किया हुआ अमल है, ठीक है, और बहुत ही गारंटीड अमल है, बहुत ही ज़बरदस्त अमल है और आसान भी है, ठीक है। तो वजीफ़ा मैं आपको बता देती हूँ, लेकिन पहले मैं अपने चैनल के लिए रिक्वेस्ट करूँगी आपसे कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का निशान भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी डेली अपलोड होने वाली जो वीडियोस है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। और व्यूअर्स, आप लोग जब वजीफ़े करते हैं और आप लोगों को अगर फ़ायदा पहुंचता है तो कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि आपका मसला हल हो गया है, ताकि दूसरे लोगों का भी यकीन जो है वो पुख्ता हो सके, ठीक है। और यकीन के साथ अमल किया करें। नमाज की जो पाबंदी है वो ठीक से किया करें, मतलब पाबंदी जो है वो भी करें और अदायगी जो है वो ठीक से करें, ठीक है, ताकि आपकी नमाज भी कबूल हो। और जब नमाज कबूल होगी तो दुआएं भी कबूल होंगी और वज़ाइफ भी कबूल होंगे। तो ये हदीस में भी है कि जिसकी नमाज कबूल नहीं होती उसकी दुआ भी कबूल नहीं होती, तो इसलिए नमाज की जो अदायगी है उसको ठीक से करें। और इसके अलावा मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि जब आप वजीफ़ा करें तो अल्लाह पे पूरा यकीन रख के, नेक उम्मीद रख के अमल करें, तो इंशाअल्लाह ताला जैसी उम्मीद अल्लाह से रखी जाएगी आपको वैसा ही मिलेगा, ठीक है। ये बात भी हदीस में है, मैंने इस पे हदीस पढ़ी भी थी कि और अपने चैनल पर भी बयान की थी कि मुझसे अल्लाह ताला ने फरमाया कि मुझसे जैसी उम्मीद रखोगे, यानी कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जैसी मुझसे उम्मीद रखोगे मैं वैसा ही तुम लोगों को दूंगा। इसलिए अल्लाह ताला से हमेशा नेक उम्मीद रखें, मायूसी से बचें, तो इंशाअल्लाह ताला हमें नेक उम्मीद का नेक ही फल मिलेगा। तो व्यूअर्स, वजीफे की तरफ चलते हैं, ठीक है। तो वजीफ़ा आपने क्या करना है, पहले मैं आपसे अपनी हर वीडियो में तकरीबन ये बात कहती हूँ कि आप इस्तग़फ़ार जो है उसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। इस्तग़फ़ार का कोई भी कलमा आप रोज़ाना 1000 बार ज़रूर पढ़ा करें।
تاکہ آپ کی زندگی سے آزمائشیں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں، کیونکہ آزمائش کی وجہ سے بھی وظائف قبول نہیں ہوتے ہیں، دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں۔ تو استغفار جو ہے وہ ہماری آزمائشیں دور کرتا ہے۔ تو آپ روزانہ 1000 بار یا 2000 بار استغفار ضرور پڑھیں، ٹھیک ہے؟ اپنا کوئی بھی ٹائم فکس کر لیں کہ کسی ٹائم پہ آپ نے یہ 1000 بار یا 2000 بار جتنا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں کہ آپ نے استغفار ضرور پڑھنا ہے۔ بہتر ہوگا کہ رات کو سونے سے پہلے یہ پڑھ لیا جائے، تو دن بھر کے جتنے بھی گناہ ہوں گے وہ جھڑ جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کیا کریں، عمل اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، تو وظائف آٹومیٹکلی آپ کے قبول ہونا شروع ہو جائیں گے، اور دعائیں بھی۔ تو وظیفہ آج کا جو ہے وہ خاص طور پر میں ان لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں جو شادی کو لے کر پریشان ہیں، یعنی جن کی شادی نہیں ہو پا رہی ہے۔ اور یہ بہت ہی گارنٹیڈ عمل ہے، ویسے تو میں نے خود اس عمل کو 3 سے 4 مرتبہ کیا ہوا ہے، تو کسی بھی مقصد کے لیے کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جس مقصد کے لیے بھی اس کو یقین رکھ کر آپ کریں گے تو انشاءاللہ وہ مقصد ضرور پورا ہوگا۔ لیکن لڑکیوں کے لیے خاص طور پر، اور لڑکوں کے لیے کہ جن کی شادیاں نہیں ہو پا رہی ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ یہ عمل خود کریں گے، ٹھیک ہے، جو میں آج آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ آپ نے یہ عمل کسی دوسرے سے نہیں کروانا۔ جو شادی کرنا چاہتا ہے یا چاہتی ہے وہ یہ عمل خود کرے گی، ٹھیک ہے؟ تو پورے یقین رکھ کے ساتھ آپ عشاء کی نماز کے بعد یہ عمل کریں گی، ٹھیک ہے؟ اور اس عمل کو اس طرح سے کریں کہ اس کو کرنے کے بعد یا اس کے درمیان میں آپ کسی سے بات نہ کریں، ٹھیک ہے؟ بعد میں آپ کر سکتے ہیں، عمل پورا کرنے کے بعد آپ کر سکتے ہیں، لیکن جب آپ وظیفہ کر رہی ہوں تو بیچ میں آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، تو بہتر ہے، ٹھیک ہے؟ بلکہ آپ نہ ہی کریں بات تو اچھا ہے۔ تو اس عمل کو کس طرح سے کرنا ہے وہ میں اب آپ کو بتا دیتی ہوں، اور اس کی اجازت عام ہے، اور یہ بہت زبردست عمل ہے۔ جو لڑکی کہتی ہے نا کہ میری شادی نہیں ہو رہی، میں نے یہ عمل بھی کیا، میں نے وہ عمل بھی کیا، تو وہ یہ کر کے ضرور دیکھے، ٹھیک ہے؟ اگر اس کے اوپر کوئی آزمائش نہ ہوئی تو لازمی اس کی شادی جو ہے وہ چند ہی دنوں میں طے پا جائے گی اور اچھی جگہ پر ہو جائے گی۔ اب وظیفہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، وہ آپ نوٹ کر لیں۔ آپ نے یہ پڑھنا ہے، یا بدیع العجائبی بالخیری یا بدیو، ٹھیک ہے؟ یا بدیع العجائبی بالخیر یا بدیو، یہ آپ نے پڑھنا ہے عشاء کی نماز کے بعد 11 بار۔ پہلے آپ درود ابراہیمی پڑھیں، ٹھیک ہے؟ اور پھر آپ نے 1200 مرتبہ یعنی 12 تسبیحاں اس کلام کی آپ نے پڑھنی ہے، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیو۔ یہ آپ نے 12 تسبیحاں پڑھنی ہے، یعنی 1200 بار آپ نے اس کو عشاء کی نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ اور یہ عمل جو ہے یہ آپ نے 12 دن کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس عمل کو بغیر ناغہ کیے آپ نے کرنا ہے، 12 دن کرنا ہے۔ خواتین یعنی لڑکیاں اس وقت کریں جس وقت ان کے مخصوص ایام نہ ہو بیچ میں، ٹھیک ہے؟ ان سے فارغ ہو کر یہ عمل کیا جائے تاکہ آپ کا ناغہ نہ ہو سکے۔ اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی وظیفے کی۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ میری ویڈیو 2 سے 3 بار ضرور دیکھیں، آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ جائے گی۔ اس کی اجازت عام ہے، اس کے لیے آپ کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جب آپ اس کو 12 تسبیحوں کو کمپلیٹ کر لیں گے تو آپ نے 11 بار پھر درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد پھر آپ اپنے مقصد کے لیے رو کے گڑ گڑا کے دعا کیجیے۔ اور یہ شادی کے لیے خاص عمل ہے، آپ کریں ضرور، جو لڑکیوں کی شادی نہیں ہو پا رہی۔ لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی مقصد اور آپ کرنا چاہیں اس مقصد تو بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، یعنی کسی اور مقصد کے لیے اگر آپ اس عمل کو کرنا چاہیں، جیسے لوگ اپنا ذاتی گھر حاصل بنانا چاہتے ہیں تو وہ بھی وظیفہ پوچھتے ہیں، وہ بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں، یا نوکری جن کو نہیں مل رہی ہے نوکری کے لیے بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ ویزا باہر کا کئی لوگوں کو ویزا چاہیے ہوتا ہے تو وہ ویزا نہیں ان کا لگ رہا ہوتا تو بھی وہ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ تو یعنی زندگی کا کوئی بھی آپ کا مقصد ہے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، لیکن وہ لڑکیاں جو شادی کے حوالے سے پریشان ہیں یا لڑکے، وہ یہ عمل خاص میں آج ان کے لیے بنا کر لائی تھی جو میں نے آپ کو بتا دیا، ٹھیک ہے؟ تو میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجئے اور کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیں،
ٹھیک ہے، تاکہ میری حوصلہ افزائی بھی ہوتی رہے اور آپ لوگ اس عمل کو شیئر بھی کر دیں۔ تو ویورز، مجھے لیلا کو اب اجازت دیجیے، انشاءاللہ میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔